बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मेरी कोशिश होती है कि मैं आप तक जो खबर पहुंचाऊं मुस्तनद ज़राए से हो और खबर के हर पहलू को जांचने के बाद वो खबर आप तक पहुंचाई जाए। एक खबर जो है, एक वीडियो जो है वो बहुत वायरल है। वो एक जले हुए शख्स की वीडियो है और इस शख्स को कत्ल किया गया। कत्ल करने के बाद इसकी लाश को जलाया गया। कत्ल होने से पहले की एक इसकी वीडियो है जो कि इस वक्त वायरल है, जो कि इस वक्त पुलिस के पास भी मौजूद है। इस शख्स ने मरने से पहले क्या कुछ कहा था, क्या कुछ कह रहा था, इसके हाथ बंधे हुए थे, ये हाथ जोड़ के क्या बातें कर रहा था और क्या अपने बारे में बता रहा था। एक तो ये वीडियो है। दूसरी वीडियो जो है वो इन मियाँ बीवी की है। इन दोनों के बयानात हैं और वो भी मैं आपको बताऊंगी कि ये क्या कह रहे हैं और हुआ क्या था। वो जो अंधेरी सड़क थी, सुनसान रात थी और उसमें एक गाड़ी थी जिसमें मुबैना तौर पर ये दोनों मियाँ बीवी मौजूद थे। अब शौहर कहता है कि नहीं, मैं अकेला गया था, लेकिन कहा यह जा रहा है कि दोनों मियाँ बीवी मौजूद थे। कुछ सीसीटीवी कैमरा फुटेजेस जो हैं वो पुलिस के पास हैं। उसके मुताबिक बात जो है वो और क्लियर हो जाएगी। हर चीज़ जो है लोगों के हवाले भी नहीं की जाती जब चीज़ को अंडर इन्वेस्टिगेशन होती है। उसके बाद ये जो शख्स है इसके बारे में बताया जा रहा है कि ये डिलीवरी बॉय था। अब दो कहानियां सामने आ रही है। एक कहानी वो है जो इस वक्त आप मीडिया पे लोगों से सुन रहे हैं और एक वो कहानी है जो इस औरत ने बताई है और इसके शौहर ने बताई है। इस औरत को और शौहर को अलग अलग इनकी इन्वेस्टिगेशन की गई, बड़ी डिटेल, आपको पता है सवाल और क्रॉस क्वेश्चनिंग्स होते हैं और उसमें बहुत से लूप होल्स जो है जिसकी वजह से मुलजिम जो है वो पकड़ा जाता है। लेकिन कुछ चीज़ें जो सामने आ रही हैं उस पर पहले तो ये कहा जा रहा है कि ये औरत जो है ये इसमें बराबर की कसूरवार है। इसका ताल्लुक था इस लड़के के साथ, ये लड़का जो कि डिलीवरी बॉय था और ये औरत जो है इसके शौहर ने गैरत के नाम पर ये कत्ल किया। लेकिन कहानी इतनी सिंपल नहीं है। अब पूरी कहानी निकल के सामने आई है। मैं अगली वीडियो में पूरा एक्सक्लूसिव इंटरव्यू जो है इस खातून का और इसके शौहर का जो है वो मैं लगा दूंगी और साथ में डिलीवरी बॉय जो है इसकी फैमिली का और उसके कुछ दोस्त है उनके इंटरव्यूज है वो भी मैं आपको सुनाऊंगी। लेकिन अभी मैं जरा आपको दोनों साइड स्टोरीज बता दूं। पहली कहानी जो सब मीडिया पे सर्कुलेट कर रही है वो ये है कि जनाब ये जो खातून है इसने डिलीवरी से कुछ चीज़ें मंगाई। डिलीवरी से जब चीज़ें मंगाई तो ये डिलीवरी बॉय था, उसके साथ इसकी दोस्ती हो गई। इसकी शादी को 8 साल हो चुके हैं। लाहौर में ये रिहाइश पजीर है। इसका शौहर भी है, इसकी बेटी भी है। अपने सास ससुर के साथ ये उस घर में रहती थी जहाँ पर इसने इस डिलीवरी बॉय को अपने घर बुलाया। पुलिस के मुताबिक इन दोनों की बहुत सी चैट्स और टेलीफोन कॉल्स जो है वो हमें मिल चुकी हैं जिसके मुताबिक ये इस्टेब्लिश हो रहा है कि इसका उसके साथ ताल्लुक था। लेकिन अभी इस बात पे आप यकीन मत कीजिएगा क्योंकि अभी आगे चल के मैं आपको कुछ और बताऊंगी। अच्छा, उसके बाद क्या होता है कि इस औरत ने उसको अपने घर बुलाया। ये वो स्टोरी है जो अभी सर्कुलेट कर रही है। अपने घर इसने बुलाया जिस वक्त इसका ससुर जो है वो बच्ची को लेकर स्कूल, बच्ची को लेने गया हुआ था, इनकी बेटी को लेने स्कूल गया हुआ था गालबन। और उस वक्त इस खातून ने इस डिलीवरी बॉय को अपने कमरे में बुलाया। बच्ची जो है वो कहीं घर आई, उसने ऊपर आकर माँ को उस डिलीवरी बॉय के साथ कमरे में देखा और पलट कर अपने ससुर को जाकर ये बताया और उसके बाद उसके ससुर ने घर आने पर इसके शौहर को बताया। इसके शौहर ने इसका फ़ोन अपने पास रख लिया, उस डिलीवरी बॉय को फ़ोन करके बुलवाया और उसके बाद इस डिलीवरी बॉय को जो है इसके हाथ पाँव बांधे और इसके ऊपर तशद्दुद किया और उसके बाद जिसके नतीजे में वो मर गया। और उसके बाद उसने इस डिलीवरी बॉय को रात के दोनों मियाँ बीवी ने गाड़ी में डाला और उसके बाद गाड़ी में डालकर इसको दूर ले गए, नहर के पास गालबन बताया जा रहा है ले गए। और उसके बाद उसने गाड़ी से पेट्रोल निकाला और उसके बाद इसकी लाश पर पेट्रोल छिड़का और उसके बाद इसको जला दिया। ये जली हुई लाश जो है ये पुलिस को अगले दिन मिलती है और उसके बाद पुलिस जो है जब तफ्तीश करती है तो उन्हें पता नहीं लगता कि ये लाश जो इतनी जल गई होती है कि कुछ पता नहीं लग पा रहा होता किसकी लाश है। उसके बाद जब तलाशी गुमशुदगान देखा जाता है तो उसमें डिलीवरी बॉय जो है वो मिसिंग होता है। फिर उसके बाद कुछ चीज़ें मैच की जाती हैं तो पता लगता है कि ये डिलीवरी बॉय की ही लाश है। उसके बाद जब फर्दर कुछ चीज़ें मैच की जाती हैं तो पता लगता है कि इस डिलीवरी बॉय के फ़ोन की आखिरी लोकेशन जो है इस शख्स के घर के पास थी। उसके बाद पुलिस जो है छापा मारती है, इन लोगों को पकड़ती है, कॉल डाटा रिकॉर्ड निकाला जाता है। पता लगता है कि ये जो बॉय है ये इस खातून के साथ राबते में था। आखिरी बार भी इस खातून के ही मोबाइल के मैसेज पर वो यहाँ पर पहुँचता है और उसके बाद यहाँ पर इसको ट्रैप कर लिया जाता है। अब इस डिलीवरी बॉय की एक वीडियो जो है वो वायरल है जिसके अंदर वो हाथ जोड़े बता रहा होता है, रस्सियों से बंधा हुआ, कह रहा है कि मैं जो हूँ मैं गलत था, मैं लोगों को ब्लैकमेल करता हूँ और इस तरह की चीज़ें करता हूँ। और ये वीडियो बनाने वाला कोई और नहीं बल्कि इस खातून का शौहर है। ये कहानी जब सामने आई तो उसके बाद फिर ये फर्दर कहा गया लोगों की तरफ से कि खातून के शौहर ने ये कहा है। अब ये जरा गौर से सुनिएगा क्योंकि अब मैं आपको वीडियो सुनाऊंगी जिसमें इसका शौहर कुछ और कह रहा है। ये कहा गया कि इस खातून के शौहर ने कहा कि मैंने ये कत्ल गैरत के नाम पर किया है। इस शख्स का मेरी बीवी के साथ ताल्लुक था, मुझे गुस्सा आ गया और मैंने इसको मारा और इसको जोर की लग गई जिसकी वजह से इसकी डेथ हो गई और उसके बाद मुझे कुछ समझ नहीं आई और मैंने इसको जलाया और मैंने इसको खत्म कर दिया। लेकिन अब दूसरी कहानी जो है वो इसकी बीवी
بتاتی ہے, وہ کہتی ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اب میں آپ کو ذرا ایک اور ورژن بتاتی ہوں, کیونکہ دیکھیے سب کچھ ویسے نہیں ہوتا جیسا کہ نظر آ رہا ہوتا ہے. اب اس خاتون کا جو انٹرویو ہے اور اس کے بعد اس کے شوہر کا انٹرویو ہے, اس میں اس نے ہرگز اس بندے نے نہیں کہا کہ میری بیوی اس کے ساتھ ملی ہوئی تھی, بلکہ اس نے یہ کہا کہ یہ میری بیوی کو تنگ کر رہا تھا, میری بچی کے اوپر اس نے نظر رکھی ہوئی تھی, میری بیوی کے موومنٹس پہ اس نے نظر رکھی ہوئی تھی, مجھے اس پر بہت شدید غصہ تھا, یہ میری بیوی کو ڈرانے ہراساں کرنے ہمارے گھر آیا تھا, اور اس کے بعد جب اس کو ہم پکڑنے لگے یہ وہاں سے بھاگ گیا, اور اس کے بعد پھر اس کو ہم نے ٹریپ کیا, اس کو بلایا, اور اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ مجھے اس پہ بہت غصہ تھا, میں نے اس کو باندھا, اس کو مارا, اور اسے کہا کہ ویڈیو بناؤ, معافی مانگو, بتاؤ, تاکہ میں چاہتا تھا کہ یہ میں پولیس کے حوالے کروں. لیکن وہ کہتا ہے کہ جب میں نے اس کی پٹائی کی تو اس کو زور کا ڈنڈا لگ گیا, میں نے اسے ڈنڈا مارا تھا جس کی وجہ سے اس کی ہلاکت ہوئی, اور جس کے بعد میں گھبرا گیا کہ اب میں کیا کروں, اور اس کے بعد میں نے اس کو اپنی گاڑی میں ڈالا, اور پھر میں نے اس کو لے جا کر جلایا, اور میں نے اس کو مار دیا. لیکن یہ قتل جو ہے یہ نیتاً نہیں ہوا, یعنی کہ میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا. البتہ میں اس پر غصے میں تھا, میں اس سے شدید غصے میں تھا, میں اس کو ڈرانا بھی چاہتا تھا اور اس کو پولیس کے حوالے بھی کرنا چاہتا تھا. وہ کہتے ہیں اس کو کئی بار تنبیہ بھی کی میری بیوی نے بھی, اس کے باوجود یہ جب باز نہیں آیا, اور ایک دن میری بیوی کو ڈرا دھمکا کر اس کے کمرے میں داخل ہو گیا, تو پھر اس کے بعد میرے صبر کا پیمانہ جو ہے جواب دے گیا. یہ اس شخص کا بیان ہے. اس کا یہ کہنا ہے کہ میری بیوی کا اس میں کوئی قصور نہیں, نہ ہی وہ اس گاڑی میں میرے ساتھ تھی. اب پولیس کے پاس جو سی سی ٹی وی فوٹیج ہے اس سے پتہ لگے گا کہ آیا وہ اس کے ساتھ اس دن شامل تھی کہ نہیں تھی, اس کے ساتھ وہاں پر لاش کو ٹھکانے لگانے گئی تھی کہ نہیں گئی تھی. لیکن دوسری بات, اس کی بیوی کا بیان جو سامنے آیا, جس سے مجھے لگتا ہے کہ ہاں کہانی کا ایک دوسرا روپ بھی ہو سکتا ہے, دوسرا رخ بھی ہو سکتا ہے. اس نے کہا کہ یہ ڈیلیوری بوائے جو ہے پہلی بار میں چیزیں منگایا کرتی تھی اور چیزیں ہمارے گھر ڈیلیور ہوتی تھی. یہ ڈیلیوری بوائے جو آیا, اس کے پاس میرا نمبر آیا, اس کے بعد سے یہ میرے پیچھے پڑ گیا. اس کے بعد یہ مجھے مختلف نمبروں سے فون کرتا تھا, مجھے نازیبہ تصاویر بھیجتا تھا, میں نے اپنے نمبر چینج کیے, میری غلطی ہے کہ میں نے اپنے گھر والوں کو نہیں بتایا. اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ اس نے مجھے بہت ہراساں کرنا شروع کیا, یہاں تک کہ اس نے کہا کہ مجھے تمہاری بچی کا بھی پتہ ہے, کب آتی ہے کب جاتی ہے, اور میں نے جو ہے فون جو ہے بند کرنے شروع کر دیا, نمبر بدلتی گئی, جس پر کسی نے مجھ سے یہ سوال بھی نہیں کیا کہ میں سم پہ سم کیوں بدلتی ہوں. اس کے بعد وہ یہ کہتی ہے کہ ایک دن میرا کچھ پارسل آنا تھا, اور یہ اس ایریا کا ڈیلیوری بوائے تھا, مجھے نہیں پتا تھا, اس نے ایک اور نمبر سے مجھے فون کیا کہ آپ کا پارسل آیا ہے, میسج کیا. میں نیچے گئی پارسل لینے کے لیے تو یہ وہاں پہ موجود تھا, اور اس کے ہاتھ میں کوئی بلیڈ ٹائپ چیز تھی. وہ کہتا ہے کہ اس نے مجھے ڈرایا اور مجھے اندر گھر کے جانے کے کہا. میں نے اسے کہا کہ میرا سسر گھر میں موجود ہے اور تمہیں بہت تمہارے ساتھ بری ہوگی. تو اس نے مجھے کہا کہ مجھے سب پتا ہے, مجھے پتا ہے اس وقت تمہارا سسر تمہاری بیٹی کو لینے گیا ہے, یعنی کہ یہ میرے گھر کے گھر والوں کے ہر موومنٹ کے اوپر نظر رکھے ہوئے تھا. پھر وہ کہتی کہ وہ میرے کمرے میں داخل ہوا, مجھے کمرے میں لے کر گیا, اور وہ زبردستی مجھ سے کرنا چاہتا تھا, لیکن اس سے پہلے میری بیٹی گھر آ گئی. اس نے کمرے میں جب دیکھا, میں نے اس کو اشارہ کیا, وہ دوڑ کے نیچے گئی, اس نے سسر کو میرے بتایا, وہ اوپر آئے تو اس نے کمرے کو کنڈی لگائی اور یہ بھاگ گیا. اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ میرے شوہر آئے, میرے شوہر کو ساری بات کا پتہ لگا. اس کے بعد انہوں نے اس کو بلایا فون کر کے, میرے فون سے, کیونکہ ظاہر سی بات ہے وہ بہت غصے میں تھے. اور پھر جس طرح بھی وہ کہتی ہے کہ یہ سارا معاملہ ہوا, میں آپ کو پرٹیکولرلی اس کا انٹرویو سنواؤں گی کیونکہ آپ کو پتہ لگے گا, ہو سکتا ہے میں کچھ چیزیں مس کر رہی ہوں, آپ کو آئیڈیا ہوگا. اچھا, وہ کہتی کہ وہ مجھے مختلف نمبر سے میسیجز کرتا تھا, جس کے جواب میں اسے کہتی تھی کہ میں شادی شدہ عورت ہوں, مجھے فون مت کرو, مجھے میسیجز مت کرو. لیکن وہ باز نہیں آتا تھا تو میں نمبر بدل دیتی تھی, اور وہ مجھے ڈراتا بھی تھا. میں کچھ ہراساں بھی ہو گئی تھی, مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں اپنے میاں کو کیسے بتاؤں, جبکہ میں سمجھتی ہوں کہ ایک خاتون شادی شدہ بھی ہے, بچہ بھی ہے, اس کو چاہیے تھا کہ وہ اپنے شوہر کو بتاتی, بڑوں کو اعتماد میں لیتی. لیکن وہ کہتی کہ میں ڈر گئی تھی, میری غلطی یہ ہے کہ میں نے اپنے شوہر کو نہیں بتایا, اور میں فون پہ فون بدلتی رہی. اس کے بعد وہ کہتی کہ یہ حادثہ ہو گیا, میرے شوہر جو ہیں وہ ایک اچھے انسان ہے, ہرگز وہ ایسا نہیں کر سکتے, یہ غلطی سے ان کے ہاتھوں سے یہ قتل جو ہے یہ ہو گیا ہے. اور اس کے بعد جو ہے میں اس وقت نہیں تھی, اور اس نے یہ بھی کہا کہ میں ان کے ساتھ نہیں گئی تھی. ہو سکتا ہے میاں بیوی نے یہ پلان کیا ہو کہ اب میں تو پھنس گیا ہوں, بچوں کے پاس کون بچے گا, تو چلو کوئی ایک تو بچ جائے. ایک تو یہ چیز ہو سکتی ہے. دوسری چیز یہ بھی ہے کہ پولیس جو کہتی ہے کہ ان کے درمیان کانورسیشن ہوتی رہی ہے, تو وہ دیکھنا چاہیے کہ وہ کانورسیشن کیا ہے. اس خاتون کو چاہیے اپنا فون جو ہے وہ پولیس کو دے گی, اور اس کا جب فورینسک ہوگا تو پتہ لگے گا کہ کس طرح کی کانورسیشن ہوتی رہی ہے. پولیس کے مطابق ان کے درمیان تعلق تھا, ان کے درمیان چیٹس ہوتی رہی ہیں, لیکن خاتون کی گفتگو سننے کے بعد ایسا لگتا ہے کہ ہاں ہو سکتا ہے اسے ہراساں کیا جا رہا ہو, چاہے بات کی انٹینسٹی کچھ بھی ہو سکتی ہے, ہو سکتا ہے کوئی تھوڑی سی اس کی غلطی, تھوڑی سی لغزش ہو جس کا شخصانہ یہ سب کچھ بنا, لیکن معاملہ جو ہے اتنا سادہ نہیں ہے. یہ تمام چیٹس جب سامنے آئیں گی اور تمام ڈیٹیلز جب سامنے آئیں گی تو اس سے بھی اندازہ ہو جائے گا کہ کس طرح کی گفتگو ان کے درمیان تھی, آیا ان کے درمیان کوئی تعلق تھا بھی کہ نہیں. کیونکہ خاتون کی گفتگو سے تو ایسا لگتا ہے کہ اسے باقاعدہ طور پہ ٹریپ کیا گیا, اور خاتون کے شوہر نے بھی اس کے اوپر ایک دفعہ بھی الزام نہیں لگایا. تو یہ جو کہا جا رہا ہے کہ خاتون نے اپنی بیوی پہ الزام لگایا, ایسا بھی نہیں ہے. تو ان تمام صورتحال میں چیزوں کو ابھی مزید اوپن ہونے کی ضرورت ہے. اگلی ویڈیو میں لگا رہی ہوں جس کے اندر میں خاتون کا انٹرویو اور اس کے شوہر کا انٹرویو لگاؤں گی, جس کے اندر آپ سن سکتے ہیں کہ کس طرح سے یہ شخص جو ہے ان کے گھر میں داخل ہوا, ان کے درمیان کیا کیا باتیں ہوتی رہی. کچھ مزید چیزیں بھی ہیں اس کے اندر جو شاید میرے اس کے اندر مسنگ ہوں گی, تو وہ بھی میں آپ کو سنواؤں گی.
اور پھر آپ کو تمام تر ڈیٹیلز پتہ لگیں گی. ایک میسج ہے اس ویڈیو کے اندر کہ خدا کے لیے کبھی بھی ایسا کچھ ہو تو قانون کو اپنے ہاتھ میں نہ لیں, آپ پولیس کو اطلاع دیں, آپ چیزوں کو اور طرح سے ہینڈل کریں. دیکھیے کبھی بھی لڑائی جھگڑے میں بھی کچھ بھی کسی کے ساتھ غلطی سے ہو سکتا ہے. ایک خاندان تھا, ایک بچی ہے ان کی, اور شوہر جو ہے وہ اب سلاخوں کے پیچھے جائے گا, ظاہر سی بات ہے. اور یہ معاملہ جو ہے یہ کتنے بھیانک انجام سے دوچار ہوا. اپنی زندگیاں, اپنی خوشیاں جو ہیں ان کے اوپر شکر کرنا سیکھیے اور اللہ کے آگے جھکنا سیکھیے, اور معاملات کو معاملہ فہمی کے ساتھ سنبھالیے, نہ کہ یہ کہ چیزوں کو اپنے ہاتھوں میں لیں اور پھر اس کا انجام کچھ اس طرح کا ہو. اگلی ویڈیو دیکھنا مت بھولیے گا, بہت ہی ایکسکلوزیو ویڈیو ہے, انٹرویو اس کے اندر آپ لوگ سنیں گے تو پھر آپ کو کچھ اندازہ بھی ہوگا, جس سے وہ رو رو کر بتاتی ہے کہ مجھ سے کیا غلطی ہوئی اور کیا نہیں ہونا چاہیے تھا. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.